بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں محمد اسامہ سرسری۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 2، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین، اس کا اگلا لفظ ہے ریب۔ ذالک الکتاب اور لا، ان کے بارے میں ہم نے گزشتہ 3 ویڈیوز میں تفصیلات دیکھ لیں۔ لفظ ریب کا اردو ترجمہ ہے شک، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ یہ جو ریب لفظ ہے، یہ نحوی اعتبار سے اسم فعل اور حرف میں سے یہ اسم ہے، اور مصدر مشتق اور جامد میں سے یہ جامد ہے۔ اس کے حروف اصلیہ ہیں را، یا اور با۔ چونکہ اس کا عین کلمہ یا ہے، اس وجہ سے 7 اقسام میں سے یہ اجوف یائی ہے۔ معرب اور مبنی ہونے کے اعتبار سے یہ معرب ہے، اسم متمکن ہے۔ اسم متمکن کی پہلی قسم مفرد منصرف صحیح ہے، اور یہ منصوب ہے، اور اس کا منصوب ہونا فتح لفظی کے ساتھ ہے۔ لیکن چونکہ یہ لائے نفی جنس کا اسم ہے ترکیب میں، اور لائے نفی جنس کا اسم جب مفرد ہو اور نکیرہ ہو، تو وہ علامت نصب یعنی زبر پر یا اس کی جو بھی علامت نصب ہو اس پر یہ مبنی ہوتا ہے۔ مفرد منصرف صحیح کی علامت نصبی جو ہے وہ علامت نصب زبر کے ساتھ آتی ہے، اس وجہ سے یہ زبر پر مبنی ہے۔ اور تنوین نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ لائے نفی جنس کا یہ والا اسم مبنی ہوتا ہے، اور مبنی پر تنوین نہیں آتی۔